बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए मारूफ रूहानी स्कॉलर हाजी शमसुद्दीन निज़ीमी की किताब खुतबात मुल्तान का पार्ट नंबर 11 सफ़ा नंबर 106 से रिकॉर्ड कर रहे हैं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर तुम्हें चीन में इल्म मिले तो चीन जाओ। हम चीन अरबी सीखने नहीं जाते। चीन का नाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए लिया कि चीन इतना मुतमद्दन मुल्क था कि चीन में प्रेस इजाद हो गया, रेशम के कपड़े और मुख्तलिफ चीज़ें बनती थीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन तो हिरफत के लिए, कारोबार के लिए, अपनी माशरत को दुरुस्त करने के लिए अगर तुम्हें अरब से चीन जाना पड़े तो वहाँ जाकर इल्म सीखो। यानी खुशहाल होने के लिए दीन के साथ साथ साइंसी और संतो हिरफत के अलूम हासिल करना ज़रूरी हैं। मेरे दोस्तों, मैं अर्ज़ करता हूँ कि जहन में ये कॉन्सेप्ट कि यहाँ की गरीबी जन्नत में काम आएगी शऊर के मुताबिक नहीं है। जहाँ तक गरीब अमीर होने का ताल्लुक है, जो लोग कोशिश करते हैं, जो लोग जद्दोजहद करते हैं, जो लोग पढ़ते हैं लिखते हैं, वो तरक्की करते हैं। एक आदमी जाहिल है, एक आदमी पीएचडी है, जाहिर है इसमें बड़ा फ़र्क पड़ जाएगा। ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल सही नहीं है कि अल्लाह ताला मुसलमान कौम को गरीब और मफलूकुल हाल रखना चाहते हैं, जाहिल रखना चाहते हैं। इसके बारे में भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हर मुसलमान मर्द और हर मुसलमान औरत पर इल्म सीखना फ़र्ज है। तारीख़ी हवालों से जो कौम अपनी तारीख़ से वाकिफ़ नहीं होती वो हमेशा ज़लीलो ख्वार होती है, मुर्दा हो जाती है। जो कौम अपनी तारीख़ को याद रखती है उसके अंदर वलवला जोश होता है और अपने इस्लाफ की तरक्की और अरूज को देखते हुए उसके अंदर तरक्की और अरूज का जज्बा कार फरमा होता है। हम अपने इस्लाफ को भूल गए हैं। हमारे इस्लाफ ने 1001 इजादात की हैं। इब्न सीना मेडिकल साइंस के माहिर थे। उन्होंने इल्मुल अबदान का नक्शा बनाया और जिस्मानी हरारत नापने का आला इजाद किया जो थर्मामीटर की सूरत में मौजूद है। अबू बकर मोहम्मद बिन ज़िक्रिया अल राज़ी को सर्जरी में महारत हासिल थी। ऑपरेशन के बाद जिल्द को सीने का तरीका भी उन्होंने इजाद किया। अबुल कासिम अब्बास इब्ने फरनास हवा में उड़ने के तजर्बे करते रहे। उनकी कोशिशों के नतीजे में हवाई जहाज़ की इजाद हुई। अब्दुल मालिक अस्मी ने इल्मे रियाजी, इल्मे हैवानात, नबातात और इंसान की पैदाइश और इर्तिका पर तहकीक की। एस्ट्रोनॉमी, ज्योमेट्री की बुनियाद मुसलमानों ने डाली। ब्लड सर्कुलेशन, वैक्सीनेशन, बोन फ्रैक्चर के अलूम मुसलमानों ने मुतारिफ करवाए। टाउन प्लानिंग और आज की जदीद कैमरों का बुनियाद का सेहरा भी उन्हीं के सर पर है। अक्सर अलूम यूरोप में इस्लामी दुनिया से मुंतकिल हुए हैं। ये बड़े बड़े साइंसदान जो सारी दुनिया पर हुक्मरान हैं, इनकी पोजीशन मुसलमानों से ज़्यादा खराब थी। तारीख पर हमारी नज़र होनी चाहिए। जो आदमी यहाँ पैदा हुआ है उसे बहरहाल दुनिया छोड़ कर जाना है। हमारी ज़िंदगी का एक रुख हमें दुनियावी आसाइश फराहम करता है और एक रुख हमें आखिरत की आसाइश फराहम करता है। इसके लिए हमारे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी है। आसान तरीका ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पसंद फरमाया है, दुनियावी एतबार से हो या आखिरत के एतबार से हो, उसे हम अपना लें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पसंद नहीं फरमाया उसे तर्क कर दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफ़्व दरगुजर फरमाया, हिंदा जैसी खातून को माफ़ कर दिया। मैंने पढ़ा है कि वहशी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आता था तो शर्मिंदा होता था। उसे याद आ जाता था कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का खून किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब महसूस किया कि वहशी शर्मिंदा होता है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे कहो कि मेरे सामने ना आया करे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि वहशी को नदामत ना हो।
عفو درگزر کی یہ کتنی بڑی شان ہے کہ ہندا کو معاف کر دیا، قرضے معاف کر دیے، اپنے خاندان کے خون معاف کر دیے۔ سیرت طیبہ میں ہمیں ہدایت دیتی ہے کہ جب ہم دنیاوی زندگی میں کسی ایسے موڑ پر آ جائیں جہاں ہمیں معاف کرنا چاہیے تو ہمیں معاف کر دینا چاہیے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پسندیدہ عادت ہے۔ جب ہیرات کا مسئلہ ہو تو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت سے سبق لینا چاہیے اور دل کھول کر ہیرات کرنی چاہیے۔ جب فضول خرچی سے رکنے کا مسئلہ ہو تو ہمیں فضول خرچی سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح حقوق العباد، میاں بیوی کے حقوق، والدین کے حقوق، پڑوسیوں کے حقوق، ملک و قوم کے حقوق پورے کرنے چاہیے۔ پروفیسر ڈاکٹر نور الدین جامی صاحب، ماشاءاللہ خوشی ہوئی کہ آج محترم عظیمی صاحب نے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنا لیکچر مرحمت فرمایا۔ آج کی گفتگو کے حوالے سے طلبہ اور طالبات کے اذہان میں کوئی سوال ہو تو وہ بلا جھجک سوال کر سکتے ہیں۔ سوال: عظیمی صاحب، آپ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات کی جو تفصیل اور استدلال ہے وہ آج کل کے حوالے سے سائنسی دور میں بھی ثابت ہو چکا ہے۔ درختوں کا رونا، باتیں کرنا ثابت ہو چکا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کنکریوں نے کلمہ کس طرح پڑھا؟ وضاحت فرمائیں۔ جواب: پتھر پیدا ہوتے ہیں اور بچپن گزارتے ہیں اور جوان بھی ہوتے ہیں۔ جتنی بھی معدنیات ہیں سب پتھروں میں شمار ہوتی ہیں۔ سلیکون بھی معدنیات میں شامل ہے۔ سلیکون کی وجہ سے آپ کے موبائلز اور سیٹلائٹ وغیرہ چل رہے ہیں۔ یہ دھات سنی بھی ہے، آپ کی آواز کو ذخیرہ بھی کرتی ہے اور بعد میں واپس بھی کرتی ہے۔ سوالات کے جواب، مختلف جواب پیش کیے جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں وضاحت فرمائیں۔ جواب: تبلیغی سلسلے میں روم گیا، وہاں ایک مولوی صاحب مجھ سے بہت ناراض ہوئے کہ سیرت کی کتاب میں آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا ہے اور لکھا ہے کہ یہ سب اسرائیلیات ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ اپنے اسلاف سے زیادہ جانتے ہیں؟ میں نے کہا، میں ایک معنی میں اپنے اسلاف سے بہت زیادہ جانتا ہوں۔ میرے اسلاف کو ٹیلی فون کا پتہ نہیں تھا، کمپیوٹر کا پتہ نہیں تھا، موبائل کے بارے میں وہ کچھ نہیں جانتے تھے۔ میرے ابا جی کے پاس سائیکل نہیں تھی۔ میں نے ترقی کر کے 42 روپے میں سائیکل خریدی۔ میرے بچوں نے 10-10 لاکھ کی گاڑیاں خریدی۔ میرے پوتے نواسے کمپیوٹر استعمال کرتے ہیں۔ میرے پردادا نے ہوائی جہاز میں سفر نہیں کیا۔ آج ہوائی جہاز میں لوگ سفر کرتے ہیں۔ دل کی سرجری، گردوں کا ٹرانسپلانٹ پہلے زمانے میں نہیں ہوتا تھا۔ لڑائیاں لاٹھیوں اور تلواروں سے ہوتی تھیں، اب میزائل اور ایٹم بم بن گئے ہیں۔ محترم مولانا صاحب، بات یہ ہے کہ جتنی ذہن میں بالیدگی آ گئی ہے، جتنا ذہن میں ارتقاء ہو گیا ہے، اس کے حساب سے اگر ہم اپنے بچوں کو کچھ پیش کریں گے تو وہ اسے قبول نہیں کریں گے کہ ان کے ذہن بڑے ہو گئے ہیں۔ اپنے بچوں کے مقابلے میں ہمارے ذہن بہت چھوٹے ہیں۔ اس زمانے میں 5 سال کا بچہ کمپیوٹر گیمز کھیلتا ہے۔ میرے پوتے کی عمر 5 سال ہے، ایسے گیمز کھیلتا ہے جو مجھے نہیں آتے۔ بتائیے، میرا پوتا مجھ سے زیادہ جانتا ہے یا میں زیادہ جانتا ہوں؟ اب آپ ہی بتائیے۔ آپ اپنے دادا سے زیادہ جانتے ہیں، کیا آپ کے علم میں اضافہ نہیں ہوا؟ قرآن میں ہر چیز وضاحت کے ساتھ بیان ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی بات کی وضاحت کر دی ہے۔ تزکیہ نفس، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم استاد صاحب محمد نصیر خان صاحب، وائس چانسلر بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی، ستارہ امتیاز، اساتذہ اکرام، معزز مہمانان گرامی، طلبہ اور طالبات اور حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سیرت طیبہ کے موضوع پر بیٹی نے بہت اچھی آیات تلاوت کی۔
قرآن حکیم کی یہ آیتیں تزکیہ نفس کے بارے میں اور علم و حکمت کے بارے میں ہیں۔ ڈاکٹر نور الدین جامی صاحب نے بھی تزکیہ نفس کے بارے میں قرآن حکیم کی آیت پڑھی۔ ترجمہ: ہمارے پیغمبر جو ہم نے بھیجے وہ تمہارا تزکیہ نفس کرتے ہیں، تمہیں علم و حکمت کی باتیں سکھاتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے پہلے تم لوگ گمراہی میں تھے۔ تزکیہ نفس سیرت طیبہ سے متعلق بہترین موضوع ہے، اور 1400 سال سے اس کے اوپر مقالے، مضامین اور کتابیں لکھی جا رہی ہیں، تقریریں کی جا رہی ہیں۔ قرآن پاک کی تفسیر میں طویل ترین تحریریں لکھی گئی ہیں۔ میں عرض کرتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پر عمل کرنا ہی تزکیہ نفس ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمل کر کے ہمیں بتایا ہے کہ غصہ نہیں کرنا، معاف کرنا ہے، عفو و درگزر سے کام لینا ہے۔ ہندا کا واقعہ آپ کے سامنے ہے۔ اس سے بڑی اذیت اور اس سے بڑی تکلیف دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتی کہ چہیتے چچا کا سینہ چاک کر کے کلیجہ نکالا جائے، اسے چبا کر اور حقارت سے تھوک دیا جائے۔ اس سے بڑی درندگی اور جرم دنیا میں نہیں ہو سکتا۔ لیکن جب ہندا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اسلام قبول کر لیا اور اس نے معافی مانگی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے معاف کر دیا۔ سیرت طیبہ آج کا موضوع ہے۔ اس موضوع سے متعلق علم و حکمت کی تلاش کرنا ہمارا مقصد ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ معلوم ہو جائے کہ نفس کیا ہے۔ ہمیں نفس کے بارے میں قرآن سے جو استدلال ملتا ہے اور احادیث سے جو رہنمائی ہوتی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ اگر جسمانی وجود کا نام نفس ہے، اگر اپنی پہچان کا نام نفس ہے، اگر حواس کا نام نفس ہے، تو ان حواس سے ہم اللہ کو نہیں پہچانتے۔ کون آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اپنے آپ کو نہیں جانتا؟ اگر نفس سے مراد فزیکل باڈی ہے، اگر نفس سے مراد ہمارے حواس ہمسا ہیں، سننا، دیکھنا، بولنا، چھونا، محسوس کرنا ہے، اگر نفس سے مراد سونا جاگنا، کھانا پینا، شادی بیاہ کرنا ہے، اگر بچوں کی محبت، والدین کی محبت نفس ہے، زندگی کے ان عوامل سے اللہ کو کسی نے نہیں پہچانا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نگاہ اس کا احاطہ نہیں کر سکتی اور وہ نگاہوں کا احاطہ کر لیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی آنکھ اللہ کا ادراک نہیں کر سکتی، اللہ خود آنکھ کا ادراک بن جاتا ہے۔ اگر نفس سے مادی وجود مراد ہے، ہاتھ، آنکھ، کان، پیر یا فزیکل باڈی مراد ہے، تو جب ہم مر جاتے ہیں، ہاتھ، پیر، آنکھ، دماغ، دل کام نہیں کرتے، ہر چیز موجود ہوتی ہے۔ مرنے کے بعد اس مادی وجود کو قبر میں اتار دیا جاتا ہے، جسم کی طرف سے کوئی مزاحمت نہیں ہوتی۔ مرنے کے بعد ہندو مادی وجود کو چتا پر رکھ کر جلا دیتے ہیں، کوئی مزاحمت نہیں ہوتی۔ مادی وجود کو دفنا دیتے ہیں، جلا دیتے ہیں، کوئی مزاحمت نہیں ہوتی۔ گدھ اور چیل کوے کھا جاتے ہیں، جسم کی طرف سے کوئی مزاحمت نہیں ہوتی۔ مردہ جسم کے پیر میں رسی باندھ کر پورے ملتان شہر میں گھسیٹتے پھریں، یہ مادی وجود آپ سے نہیں کہے گا کہ مجھ پر ظلم کیوں کر رہے ہو۔ مردہ وجود کے آپ ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، جسم ایک سسکاری بھی نہیں بھرے گا۔ سیدھی سی بات ہے، مادی وجود نفس نہیں ہے۔ نفس وہ ہے جس نے مادی وجود کو متحرک کیا ہوا ہے، سنبھالا ہوا ہے، جس نے اس مادی وجود کو قوت سماعت، قوت بصارت اور قوت لمس منتقل کی ہوئی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ مادی جسم کی معرفت سے صرف تحریکات عمل میں آتی ہیں۔ ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ کروموسوم کے ملاپ سے جب ماں کے پیٹ میں وجود بنتا ہے تو اس وجود میں حرکت اور حواس اس وقت پیدا ہوتے ہیں جب اس وجود کے اندر روح داخل ہوتی ہے۔ اگر اس وجود کے اندر روح داخل نہ ہو تو
वजूद की नशुनमा नहीं होती। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हमने बजनी मिट्टी से पुतला बनाया और इस पुतले के अंदर अपनी रूह फूंक दी, और जब हमने इस पुतले के अंदर अपनी रूह फूंक दी तो पुतला चलने फिरने लगा, बोलने सुनने लगा। मिसाल एक टॉय है, चाबी से चलने वाला खिलौना। इसमें चाबी होगी तो चलता है, उछलता है, दौड़ता है, आवाज़ें निकालता है। लेकिन जब इसके अंदर चाबी ख़त्म हो जाती है तो वो डेड बॉडी की तरह ढेर हो जाता है। ना उछलता है, ना कूदता है, ना उसमें से कोई आवाज़ निकलती है। हम करंट को नहीं देख रहे हैं जिससे वो खिलौना चल रहा है। जब तक चाबी उसके अंदर रहती है खिलौना उछल कूद करता रहता है, और जब चाबी खत्म हो जाती है खिलौने में हरकत नहीं रहती, लाश की तरह हो जाता है। इसी तरह इंसान के अंदर एनर्जी है, तवानाई और ताकत है। अल्लाह का अमर है, अल्लाह की फूंक है। अल्लाह का अमर ये है कि जब वो किसी चीज़ का इरादा करता है तो वो कहता है हो जा, और वो हो जाती है। किस तरह हो जाती है? पहले अल्लाह ताला ने पुतला बनाया और पुतले में अपनी रूह फूंकी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने अल्लाह को पहचान लिया, जिसने अपनी जान को पहचान लिया उसने अल्लाह को पहचान लिया, जिसने अपने अंदर अल्लाह के अमर को पहचान लिया उसने अल्लाह को पहचान लिया, जिसने अपनी रूह को पहचान लिया उसने अल्लाह को पहचान लिया। रूह और जिस्म के रिश्ता को समझना तज़किया नफ्स है, और जब नफ्स का तज़किया हो जाता है तो इल्म व हिकमत अल्लाह की पहचान का ज़रिया बन जाते हैं। तज़किया, जिस्म का तज़किया क्या है? जिस्म का तज़किया यही हो सकता है कि नहा लो, नमाज अदा कर लो, दरवाज़ा खोलो, अच्छे अहलाक से पेश आओ, किसी की दिल आज़ारी ना करो, अल्लाह वहदहू ला शरीक की परस्तिश करो, शरीयत मुताहरा पर अमल करो, गैर शरई बातों पर अमल ना करो। फिल वक्त सूरत हाल ये है कि एक आदमी 80 साल तक नमाज पढ़ता है लेकिन वो ये नहीं कह सकता कि मुझे इरफान इलाही हासिल हो गया है। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि आप नमाज न पढ़ें। नमाज फ़र्ज है, किसी हाल में नहीं छोड़ सकते। अगर हम नमाज नहीं अदा करेंगे तो तज़किया नफ्स तक हम नहीं पहुँचेंगे। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और शरीयत तज़किया नफ्स तक पहुँचने का रास्ता है। जब आदमी रास्ते पर चलेगा ही नहीं तो मंजिल तक कैसे पहुँचेगा? इंसान ज़िंदगी 2 रूहों में गुजारता है। ज़िंदगी का एक रूह ये है कि हम चल फिर रहे हैं, शरीयत मुताहरा पर अमल कर रहे हैं, रिज़्क़ के हसूल के लिए मेहनत मजदूरी कर रहे हैं। मैं आपको देख रहा हूँ, आप मुझे देख रहे हैं। ज़िंदगी का दूसरा रुख ये है कि इंसान जिस्मानी वजूद के बगैर ज़िंदगी गुजारता है। आप सोच रहे होंगे कि जिस्मानी वजूद के बगैर इंसान कैसे ज़िंदगी गुजारता है। अजीज़ तलबा और तालबात और असातिज़ा इकराम, गौर फरमाइए। हम रात को सोते हैं, सोने की हालत में हमारा जिस्म वजूद चारपाई पर, ज़मीन पर, फर्श पर होता है। हम सो जाते हैं, हमारे अंदर से हम खुद निकलते हैं। औरत के अंदर से एक औरत निकलती है, मर्द के अंदर से एक मर्द निकलता है, जवान आदमी के अंदर से जवान आदमी निकलता है, बूढ़ी औरत के अंदर से बूढ़ी औरत निकलती है। वो औरत या मर्द चलता है, फिरता है, खाता है, डरता है और खुश होता है, रेगिस्तान में घूमता है, बागों की सैर करता है। जन्नती तलज़्ज़ुज़ में गुस्ल वाजिब हो जाता है। गुस्ल किए बगैर नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। सांप देखकर आदमी खौफज़दा हो जाता है, दिल धड़कता है, पसीने में शराबूर हो जाता है, हाथ पैर सुन हो जाते हैं। इसके बरक्स बाग, रवशें, गुलाब के तख्ते देखता है, चंपा, चंबेली, मोतिया के फूलों की खुशबू आती है, तालाब में मछलियाँ और कमल के फूल देखता है, आबशारें और बर्फ से ढकी हुई पहाड़ियाँ देखता है, आँख खुलती है, खुश होता है। एक बहन अपने भाई को ख्वाब में देखती है, उसके सर पर सेहरा बंधा हुआ है, उसकी शादी हो रही है।
बहन इस तरह खुश होती है जैसे सचमुच उसके भाई की शादी हो रही है। ये ऐसी हकीकतें हैं कि कोई इंसान इनकार नहीं कर सकता। हर आदमी उस जिंदगी से लाजमन गुजरता है। एक रुख में इंसान जिस्मानी वजूद के साथ ज़िंदगी गुजारता है और दूसरे रुख में इंसान मादी जिस्म के बगैर हाम में ज़िंदगी गुजारता है। सवाल ये है कि जब इंसान जिस्मानी वजूद में ज़िंदगी गुजारता है तो बात समझ में आती है, लेकिन वही इंसान जब जिस्मानी वजूद के बगैर ज़िंदगी गुजारता है और ज़िंदगी के तमाम तासरात उस पर मुरतब होते हैं, चाहे परेशानी के हों या खुशी के हों, तो हम कैसे यकीन न करें कि इंसान के दो वजूद हैं और दोनों बैक वक्त मुतहर्रिक और फ़ाल हैं। सवाल यह है कि वो कौन सा इंसान है जो मादी वजूद के बगैर सफ़र करता है, मादी वजूद के बगैर सैर करता है, मादी वजूद के बगैर दहशतज़दा हो जाता है। इस तरह दहशतज़दा हो जाता है कि जिस्म पसीने में शराबूर हो जाता है। दरअसल ये एक पर्दा है जो इंसान को मादी वजूद से करीब करता है, और एक दूसरा पर्दा है जो इंसान को रूहानी वजूद से करीब करता है। कुरान की ज़बान में इसे ज़ाहरी और बातनी रुख कहते हैं। इंसान का एक ज़ाहरी रुख है और इंसान का एक बातनी रुख है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशाद के मुताबिक नफ्स के तज़किये के बाद आदमी इल्म व हिकमत सीख लेता है। अब ये बात हमारी समझ में आ गई है कि इंसान के दो वजूद हैं। इंसान का एक बातनी वजूद है और इंसान का दूसरा वजूद ज़ाहरी है। हम मादी वजूद में पैदा होने के बाद 70-80 साल ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन हमारे बातनी वजूद की कोई उम्र मुतय्यन नहीं है। हो सकता है हज़ारों साल गुजरें, हो सकता है हम लाखों साल बातनी वजूद के साथ ज़िंदगी गुजारें। मैंने अर्ज़ किया है, मादी वजूद यानी लिबास रूहानी वजूद के ताबे है, जबकि रूहानी वजूद मादी जिस्म के ताबे नहीं है। जिन लोगों ने इस इल्म व हिकमत को समझ लिया है वो सब हाथ उठा दें। माशाल्लाह, सारे इंटेलिजेंट लोग बैठे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, समझदार लोग हैं। आप सब मेरे बच्चे हैं, आप सब मेरे दोस्त हैं। बच्चे इसलिए कि यहाँ मेरी उम्र का कोई नहीं है, सब मुझसे छोटे हैं। असातिज़ा की हैसियत से आप सब मेरे लिए काबिल एहतराम हैं। याद रखिए, इस वक्त तकरीर नहीं हो रही, क्लास हो रही है। आप लोगों को हक है जो दिल चाहे सवाल करें। अजीज दोस्तों, हम इस नतीजे पर पहुंच गए हैं कि जिस्मानी वजूद मीडियम है, इसमें ज़ाती कोई हरकत नहीं है। मैं पूछता हूँ कि आदमी पानी पीता है, वो मर गया, पानी क्यों नहीं पीता? आदमी खाना खाता है, वो मर गया, वो खाना क्यों नहीं खाता? पहलवान कुश्ती लड़ता है, पहलवान मर गया, वो कुश्ती क्यों नहीं लड़ता? कुश्ती तब लड़ता है जब उसके अंदर रूह होती है। सवाल, असल आदमी क्या है? जवाब, रूह है। अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि रूह ने अल्लाह को देखा है। अल्लाह ने रूह से मुखातिब होकर फरमाया, मैं तुम्हारा रब हूँ। रूहें आवाज़ की तरफ मतवज्जा हुई, रूह ने आवाज़ सुनी। जैसे ही रूह ने आवाज़ सुनी, कुव्वते समात मुतहर्रिक हुई, कान बन गए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम मेरी समात से सुनते हो। रूह ने अल्लाह की आवाज़ सुनी, अलस बिरब्बिकुम। आवाज़ सुनने के बाद रूहें अल्लाह की तरफ मतवज्जा हुई तो उन्होंने देखा कि अल्लाह ताला मौजूद है। जैसे ही रूह ने देखा कि अल्लाह ताला सामने मौजूद है, बसारत मुंतकिल हो गई। अल्लाह की आवाज़ आई, कान बन गए। फिर अल्लाह ताला का दीदार हुआ, बसारत बन गई और रूह ने अल्लाह को देखा। अर्ज़ किया, जी हाँ, हम इस बात का इकरार करते हैं कि आप हमारे रब हैं। मेरे दोस्तों, हम अज़ल के दिन अल्लाह ताला की आवाज़ सुनकर, अल्लाह को देखकर उसकी रबूबियत का इकरार कर चुके हैं। रूह ने अल्लाह को देखा, रूह ने अल्लाह की आवाज़ सुनी, रूह ने अल्लाह की रबूबियत का इकरार किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के पैगंबर जब नफ्सों का तज़किया करते हैं
تو وہ انسانوں کو ایسی علم و حکمت کی باتیں بتاتے ہیں کہ انسان اگر ان کی طرف متوجہ ہو جائے تو وہ زندگی کا مقصد حاصل کر لیتا ہے۔ ماشاء اللہ۔ ڈین چیئرمین، فیکلٹی کے معتبر طلبہ اور طالبات جمع ہیں۔ بتائیے کون آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ میری روح نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا؟ روح اللہ کی آواز نہ سنتی تو کان نہ ہوتے، اگر روح اللہ کو نہ دیکھتی تو آنکھیں نہ ہوتی، روح اللہ کو نہ دیکھتی تو آپ کے اندر تجسس پیدا نہ ہوتا، تفہیم پیدا نہ ہوتی، اقرار اور انکار کی حس پیدا نہ ہوتی۔ میں اس لیے سنتا ہوں کہ میرے کان اللہ کی آواز سن چکے ہیں، میں اس لیے ساری دنیا کو روشن دیکھتا ہوں کہ میری آنکھ اللہ کو دیکھ چکی ہے۔ میں اقرار اور انکار اس بنیاد پر کرتا ہوں کہ ازل میں اللہ کی ربوبیت کا اقرار کر چکا ہوں۔ تزکیہ نفس سے مراد یہ ہے کہ انسان مفروضہ اور حقیقی حواس سے آگاہی حاصل کرے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم اپنی روح، اپنے نفس سے واقف ہو جائیں۔ روح ہمارے اندر ہے، روح ہمارے اندر ہے، روح ہمارا انر ہے، روح ہماری اصل ہے۔ ہم جب روح کو ڈھونڈیں گے تو کیا کریں گے؟ اپنے اندر جھانکیں گے، اپنے اندر دیکھیں گے، اپنے اندر تلاش کریں گے۔ میرے دوستو، اپنے اندر جھانکنا مراقبہ ہے۔ مراقبہ کو انگریزی میں کنسنٹریشن کہتے ہیں، اردو میں ارتکاز توجہ کہتے ہیں۔ اب ہمارے لیے کیا سلیبس بنا جس کو ہم آسانی سے فالو کر سکیں؟ سب سے پہلے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کو پڑھنا ہوگا، اتنا پڑھنا ہوگا کہ حضور کا اسوہ حسنہ ہمارے اوپر جاری اور ساری ہو جائے اور ہم اسلام میں پورے داخل ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے نبی اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے، ہم جو کہتے ہیں وہی کہتے ہیں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پڑھ کر ہم اس کو اپنے اوپر نافذ کر لیں گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم بھی وہی کریں گے جو اللہ چاہتا ہے۔ یہ کوئی مشکل راستہ نہیں ہے، اس سے زیادہ دنیاوی علوم سیکھنا مشکل ہے۔ میٹرک کرنے میں 35,600 گھنٹے لگتے ہیں۔ آپ روزانہ مراقبہ کریں، 15 منٹ صبح، 15 منٹ شام۔ مراقبے میں اپنی ریالٹی تلاش کریں، اپنی حقیقت تلاش کریں، اپنے نفس کو دیکھیں۔ آپ ضرور نفس سے واقف ہو جائیں گے۔ جو اپنے آپ کو جان لے گا وہ خدا کو پہچان لے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ میں اساتذہ اکرام ڈاکٹر ظفر اللہ صاحب، سعید صاحب، وی سی صاحب اور ڈاکٹر نور الدین جامی صاحب اور تمام حاضرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں بلایا اور میری باتیں سنی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ یہاں ملتان میں مراقبہ حال قائم ہے اور اس کے نگران جناب کنور طارق عظیمی صاحب ہیں۔ مراقبے کے سلسلے میں مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے یا مراقبہ سیکھنے کے لیے سینٹر موجود ہے اور سلسلہ عظیمیہ کے تحت اس وقت ساری دنیا میں 73 سینٹرز کام کر رہے ہیں۔ آپ سے مؤدبانہ التماس ہے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے، اللہ کی دی ہوئی توفیق سے ہم نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روحانی اور تبلیغی مشن شروع کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ 30 کروڑ لوح محفوظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین وما ارسلناک الا رحمۃ العالمین الا رحمۃ للعالمین۔ یہ لیکچر میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں پیش کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھ عاجز بندے کو توفیق عطا فرمائے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر معروضات پیش کر سکوں۔ حاضرین مجلس، محترم اساتذہ اکرام، طلبہ اور طالبات سے درخواست ہے کہ وہ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پر کچھ عرض کرنے کی سعادت عطا فرمائے۔ آمین
یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ اپنے تعارف کے لیے فرماتے ہیں کہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو عالمین کا رب ہے، اور اپنے محبوب بندے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعارف کراتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ارسلنک الا رحمت للعالمین، ہم نے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو عالمین کا رب ہے۔ غور فرمائیں، سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو عالمین کا رب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات اللہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات کی صفات ربوبیت ہے۔ اگر اس دنیا کو ہم ایک عالم سمجھ لیں تو عالمین سے مراد یہ ہے کہ دنیا ایک نہیں ہے، بے شمار دنیایں ہیں، جیسے ہماری دنیا ہے۔ ان دنیاؤں میں سورج طلوع ہوتا ہے، غروب ہوتا ہے، اسی طرح بے شمار عالمین ہیں۔ جب ہم ایک دنیا کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس دنیا میں ہمیں زمین کے ساتھ ساتھ مشرق و مغرب، شمال و جنوب کی سمتوں کا علم بھی حاصل ہوتا ہے، معدنیات، نباتات، جمادات اور دوسری مخلوقات کا علم حاصل ہوتا ہے۔ زمین پر چوپائے ہیں، پرندے ہیں، زمین پر درخت ہیں، بے شمار گیسز ہیں، زمین پر سمندر ہے، سمندر کی مخلوق ہے۔ طلب یہ ہوا کہ عالم سے مراد وہ دنیا ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی بے شمار مخلوقات موجود ہیں، اور زندگی گزارنے کے لیے مخلوق کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وسائل فراہم کیے جاتے ہیں۔ مثال، دنیا میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے، جب وہ دنیا میں آتا ہے تو اس بچے کے لیے زندگی کے تمام وسائل پہلے سے موجود ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ جو بچہ یہاں پیدا ہوتا ہے وہ محنت مزدوری سے رزق کماتا ہو، اس کے لیے پہلے سے ہر چیز موجود ہوتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بچہ اس دنیا میں آتا ہے تو پیدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ ماں کے سینے کو دودھ سے بھر دیتا ہے، زمین پہلے سے موجود ہے، ہوا، آکسیجن موجود ہے، اور ماں کی خورد و نوش کا سارا سامان بھی پہلے سے موجود ہے۔ اگر ماں کے لیے خورد و نوش کا انتظام موجود نہ ہو تو بچے کو دودھ نہیں ملے گا، کیونکہ ماں کی زندگی کا دار و مدار جن چیزوں پر ہے، اگر وہ چیزیں نہیں ہوں گی تو بچے کو دودھ نہیں ملے گا، بچے کو نشوونما نہیں ہوگی، بچے کی زندگی میں گروتھ نہیں ہوگا۔ عالم کا جب ہم تذکرہ کرتے ہیں تو دراصل عالم میں بے شمار چیزیں اور مخلوق کا تذکرہ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔